پنجابی کے ساتھ مدد، اور پٹھان کی عمر، ارے خان صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، بڑے دنوں بعد یار۔ ارے خان صاحب آپ کا عمر کتنا ہوگا؟ 25 سال۔ صاحب ابھی بھی آپ جوان ہیں۔ صاحب ادھر آپ بہت دیر سے بیٹھے ہوئے ہو، ویسے ابھی آپ کی عمر کتنی ہوگی؟ وہی 25 سال۔ صاحب یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ اللہ کا خوف کرو، 5 سال پہلے تم بھی 25 کا تھا۔ ویسے آپ نے سنا نہیں ہے کہ پٹھانوں کا ایک ہی بات ہوتا ہے؟